الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له احسن الخالقين واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه رحمه للعالمين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَاتِيُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ واجب الاحترام سامعین کرام میرے محب مخلص مولانا محمد حسین اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے اور ان کی توفیقات میں اضافہ کرے ان کے اصرار کی وجہ سے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو گیا ہوں ورنہ میری صحت اجازت نہیں دیتی تھی مگر میں مولانا کا مطالبہ رد نہیں کر سکا اب میں آپ کی خدمت میں جو حاضر ہوں نا یہ میں سمجھتا ہوں کہ وقت جو ہے میرے پاس اللہ کی امانت ہے اس میں اگر میں خیانت کروں اور صحیح بات آپ کی خدمت میں نہ عرض کروں آپ کی خوشنودی کا خیال کروں یا کسی دوسرے کا تو میں اللہ کی عدالت میں مجرم ہو کر پیش نہیں ہونا چاہتا اس لیے آپ حضرات پوری توجہ سے میری بات سنیں عام رب سے ہٹ کر میری باتیں ہوں گی میں نہیں چاہتا کہ مقررین اور خطاب کی طرح کی باتیں کی جائیں یہ منبر پر جب کوئی شخص بیٹھتا ہے تو یہاں سے جب اٹھتا ہے تو اس کا یا قدم جنت میں ہوتا ہے یا جہنم میں یہ کہ معمولی بات نہیں کہ وہ نائب رسول ہوتا ہے اگر یہاں دیکھے کہ مجمع کس طرح خوش ہوتا ہے یا یہ لوگ متاثر ہوتے ہیں تو یہ کوئی بات نہیں یہ شرک کا ایک شعبہ ہے آدمی کو یہ دیکھنا چاہیے کہ میں جب اللہ کے ہاں پیش ہوں گا تو عند اللہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں اس کا جواب دینا ہے وہاں میری کیا حالت ہوگی مولانا میرے حبی فلّہ محض اللہ کے لیے ان سے محبت ہے آپ کے حلقہ میں شاید بدنام ہی ہوں میں جانتا ہوں اپنے شہر کے لوگوں کو بھی کچھ مولانا کو اچھا نہیں جانتے مگر یقین جانے میں جو آپ کے سامنے ہوں نا اور شیعہ سے کچھ میں ذرا نرمی کا رویہ رکھتا ہوں حالانکہ میں اہل سنت ہوں اہل حدیث اس میں کوئی شک نہیں تو یہ صرف نتیجہ اس بات کا کہ سارے علم کے باوجود اور سارے گروہوں کو پڑھنے کے بعد مولانا کی کتاب اصول و شریعہ ملی مجھے اور ادھر سید گلاب حسین صاحب صاحب آل اللہ مقام سید گلاب شاہ صاحب کی کتاب حدیقہ سلطانیہ کا ترجمہ اور مولانا مفتی جعفر حسین ملتھر ان کا جو صحیفہ کاملہ کا ترجمہ اور شرح تھی یہ وہ کتابیں ہیں جس سے میں نے یہ سمجھا کہ یار لوگ جو کہتے ہیں کہ شیعہ مسلمان نہیں یہ بات نہیں کچھ محبت سے ہمدردی سے ان کا بھی سننا چاہیے تو یقین جانے اگر ان کی کتابیں نہ ہوتی تو جیسے شیعوں کو میں جانتا ہوں مولوی محمد اسماعیل صاحب کے ساتھ بھی میں 6 مہینے رہا وہاں بھی تحقیق کرتا رہا اللہ پناہ دے میں اس شیعہ سیلانیہ برات کا اظہار کرتا کیسی شیعہ جو ہے اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں خالص شرک شرک کی تعلیم دیتے ہیں یہ لوگ اور آئمہ کی محبت کا اس پر لبادہ ڈالا ہوا نہیں توحید جو مولانا نے بیان کی اور حدیقہ سلطان اس سے پتا چلا کہ لوگ غلط سمجھتے ہیں ان بیوقوفوں کی باتوں کی وجہ سمجھتے ہیں کہ یہ مشرک جو ہے ایسا نہیں خالص توحید والے لوگ بھی موجود یہ تمہید میں نے عرض کر دیا تو آپ یہ یقین جانیں اس لحاظ سے مولانا سے مجھے محبت حبی فلہ اللہ کے لیے میرے پیارے ہیں ورنہ نظریات میں اختلاف بھی ہو سکتا ہے تحقیق میں الگ الگ رائے بھی ہو سکتی کوئی جرم نہیں ابھی بات ہو رہی تھی مولانا کہہ رہے تھے کہ جو آدمی پورا غور لگائے اپنی محنت خرچ کرے تعصب چھوڑ کر اور حد نرمی چھوڑ کر اللہ سے مدد بھی مانگے تو اگر غلط نتیجے پر بھی پہنچے گا تو اللہ عذاب نہیں دے گا اللہ آگے رہ رہے ہیں کیوں عذاب دے گا اس نے محنت پوری کر لی تو آپ میری باتیں میں ذرا پیار محبت سے سن لیں کہ میری دعوت ہے وحدت امت کی آپ نے سی ڈی میری سنی ہوگی میری ایک مسجد ہے یہ بچہ سی ڈی تیار کرتا رہتا جس میں جمعہ کے دن شیعہ حضرات بھی ہاتھ کھولے کھڑے ہوتے ہیں میرے پیچھے سنی ہوتے ہیں دیوبندی ہوتے ہیں میں امت مسلمان میں انتشار نہیں پسند کرتا میں سمجھتا ہوں
شجر ہے فتنہ آرائی تعصب ہے سمر اس کا، یہی پھل ہے نکلواتا ہے جو آدم سے کو جنت سے. یہ تعصب جب امت میں پیدا ہو گیا کہ ہم ہی مسلمان ہیں دوسرے مسلمان نہیں، اس نے ہمیں برباد کر دیا. آپ سارے صاحب شعور ہیں جو حالات اس وقت عالم اسلام کو درپیش ہیں، ساری مسلمان دنیا میں، وہ بھی ہماری آنکھیں کھولنے کے لیے کافی نہیں ہے کہ ہم ان جھگڑوں میں پڑے رہے ہیں. اور وہ یہود اور ہنود اور سارے کفار جو کیا کہاں ہمیں معاف کر رہے ہیں، جہاں موقع ملتا ہے وہ یہ نہیں فرق کرتے کہ یہ شیعہ ہے یہ سنی ہے یہ وہابی ہے، ان کے نزدیک ہر وہ شخص جو اللہ کی توحید کا قائل ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول مانتا مسلم، اس کا وہ نام مٹانے پر تلے ہوئے. اس لیے اب وقت اختلافی بحثوں کا نہیں ہے، خدا کے لیے اس بات کو مانے. شجر ہے فتنہ آرائی، یہ درخت جو ہے نا فتنہ آرائی کا فرقے بنانا، شجر ہے فرقہ آرائی تعصب ہے سمر اس کا، اس سے یہ نتیجہ نکلتا ہے یہاں کوئی تقریریں سنے گا اور دل کے لے جائے گا کہ سنی بہن سے بڑا ظالم اور بے ایمان کوئی، وہ کریں گے ان کے دل میں بیٹھ جائے گا کہ شیعوں کا اسلام سے کیا تعلق. شجر ہے فرقہ آرائی تعصب ہے سمر اس کا، یہ پھل یہی پھل ہے جو جنت سے نکلواتا ہے آدمی. اگر اس میں پھنس گیا جیسے جنت سے نکل گیا تو ہم بھی جنت سے نکل جائیں، نکلے ہوئے 13-14 سال ہو گئے، کفار ہمیں گزر رہے ہیں مگر ہماری یہ بحثیں ختم نہیں ہوتی. آپ دو چیزوں میں اللہ کے لیے فرق کریں، ایک ہے وہ عقیدہ اور ایمان جو آپ نے اللہ کی عدالت میں لے کر پیش ہونا ہے، اس کے لیے آپ کبھی نہ چھوڑیں، تحقیق کریں. اگر آپ مطمئن ہوں کہ شیعہ مسلک ٹھیک ہے قبول کریں، مگر یہ سمجھیں کہ اللہ کے سامنے جا کر اس کو پیش کرنا، اس میں کوئی حق دھرمی نہ ہو کوئی خود دھرمی نہ ہو، وہ معاملہ آخرت کا. سنی اپنی فکر کریں آپ اپنی کریں، ایک ہے دنیا میں ہمارا آپس میں معاملہ الگ کر لیں ان دونوں باتوں کا. جو علماء اور خطبہ یہ نہیں کرتے وہ ہمیں برباد کر رہے ہیں. آخرت کی بات آپ کر رہے ہیں تحقیق کریں، ٹھیک ہے جہاں دل مطمئن ہو، مگر یہاں جو اسلامی رشتہ ہے کہ جو دو چیزوں کی شہادت دیتا، آپ کافی اٹھا لیں مولا موجود ہیں، مسلم ہونے کے لیے صرف دو شہادتیں کافی، یا شہد اللہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، و شہد ان محمد عبد الرسول. یا نہ صحابہ کو ماننے کا کوئی ہے نہ اماموں کو ماننا کہ وہ آخرت کی بات ہے، وہاں کے لیے فکر کریں. یہاں مسلم ہونے کے لیے کہ آپ کسی کو مسلم کہیں گے، جس نے یہ کہہ دیا کہ میں اللہ کو مانتا ہوں میں محمد رسول اللہ کو مانتا ہوں فوراً مسلم، آپ اس سے رشتہ ناطا کریں گے، اس کو وراثت میں سے حصہ ملے گا آپ کے مرنے کے بعد، اس کا ذبیحہ آپ کو کھانا پڑے گا، سارے جو اسلامی برادری کے حقوق ہیں یہ اس کو حاصل ہو جائیں گے. کوئی شیعہ سنی اس میں جھگڑا نہیں کر سکتا کہ دو گواہیاں جب اس نے دے دی کہ اللہ ہے اور محمد رسول اللہ کے رسول، وہ مسلم تو ہو گیا. آپ شیعہ حضرات کی کتابیں فقہ کی اٹھا لیں، سنیوں کی ضدی لوگوں کی بات رہے سب مانیں گے کہ یہ ان کو بیٹی دے سکتے ہیں وہ ان کی بیٹی لے سکتے ہیں، نکاح بھی نمازیں بھی ہیں. اب میں اس بارے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ یہ وحدت امت اجتماع کلمہ تر مسلم کہ حضور کی امت میں اختلاف نہ ہو، یہ اللہ رسول کے نزدیک اتنا مقدم اور ہم ہے، اس کے لیے حضور نے بڑی قربانی کی ہے. یہ جو کچھ ہونا تھا نا یہ سارے حالات اللہ نے اپنے رسول کو بتا دیے تھے، سنیوں کی کتابوں میں بھی ہے، آپ کی یہ ساری اخبار غیب حضور تک پہنچ گئی کہ بعد میں امت میں کیسے حکمران ہوں گے کیسے ظلم ہوں گے. مگر اس کے باوجود اللہ کے رسول نے کیا ہدایت کی، اس لیے امت کا اتحاد پارا پارا نہ ہو. یہ میری آواز آسٹریلیا سے امریکہ تک پہنچ رہی ہے، میں پہنچانا چاہتا ہوں ہر عالم کی، میں محنت کرتا ہوں کہ آخرت کی بات کریں تو لوگوں کو بے شک دلائل دیں، اپنے کمروں میں بتائیں کہ ہمارا مسئلہ بھی ہے، اس کے دلائل دیں، وہ فکر کریں. آخرت میں یقیناً وہی کامیاب ہوں گے جو طالب حق ہے، جنہوں نے حق کی تلاش کی. مگر یہاں مسلم ہونے کا رشتہ جو ہے اس کو ختم نہ کریں. جو مسلم کہلاتا ہے اس کو بھائی سمجھیں، اس کے ساتھ ایک ہو جائیں اور پوری دنیا میں ایک ہو کر کفار کا مقابلہ کریں. ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تاب خا کے قافلہ. یہاں کوئی نہ کہے کہ شیعہ نہ کوئی وہابی کہنا سنی، مل جاؤ کفار جان، تم سب کو مٹانے کے لیے اترے ہیں. تو دنیا میں جو ہے نا اسلام وہ صرف شہادتان کا نام ہے کہ دو شہادتیں جو دیتا وہی اس کو کافر نہیں کہتا، جو کہتا وہ بیوقوف خود نادان ہے. دو گواہیوں کے بعد مسلم تو ظاہر میں اس دنیا میں جو اسلام اور اس کی اللہ کے رسول علیہ السلام کے ہاں اتنی قدر ہے کہ رسول ہے. اب میں نے ایک گروہ دیکھا ہر وقت میرا ان سے واسطہ رہتا جو تاریخ میں ناصبی کہلاتا تھا، آپ کا مد مقابل تھا، اہل بیت سے دشمنی کو دین سمجھتا، دین کہ اہل بیت کو برا کہنا ان سے بزرگ رکھنا ایمان ہے،
کتاب میں لکھ رہے ہیں، کراچی میں جب ادارہ ہی ہے نا، آپ ان کو اپنا ٹیلی فون نمبر دے دیں، اتنی کتابوں کا پلندہ آ جائے، ادانیاں لکھتے ہیں کہ ہم ناصبی ہیں. وہ کہتے ہیں امیر المومنین دیکھ کے یہ بالکل جھوٹے، حسین بازو تھا، سیدنا امیر المومنین یزید ہے، گروہ موجود ہے. مگر یہ سب کچھ ہوتے ہوئے ظاہری اسلام کا احترام جو ہے وہ کیا تقاضا کرتا. یہ بڑا خطرناک مسئلہ جو میں بیان کر رہا ہوں، مگر میں ذمہ دار ہوں اس کا کہ ظاہری اسلام میں شیعہ سنی کوئی، یہ آخرت کی باتیں ہیں. آپ شیعہ بنے سب کے یہ حق اللہ کے سامنے پیش ہو جائیں، وہ سمجھتا سنی حق پر وہاں جواب دہ ہوگا. مگر یہاں جو لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کہتا ہے، کسی کو حق نہیں ہے، کوئی مفتی آدمی نہیں کہہ سکتا کہ وہ مسلم نہیں ہے، اس کو کوئی اسلامی حقوق نہیں دینے، وہ برادر ہے آپ کا، سارے حقوق اسلامی اس کو حاصل. اللہ کے رسول علیہ السلام نے اس لیے کہ برے حاکم بھی آئیں گے، پیش گوئی فرمائی کہ وہ بے وقت نمازیں پڑھیں گے، اور ایسا ہوا تذیت سراج جامع پڑھتے ہیں بخاری میں، تو ایسا زمانہ بھی آیا کہ خطبہ دے رہا حجاج یا کوئی ظالم حاکم، زہر کا وقت گیا، جمعہ کا جا رہا، اب مغرب کا وقت ہونے والا، لوگ اٹھ کر نماز نہیں پڑھ سکتے، اشارے سے بیٹھے بیٹھے نہ نماز پڑھ رہے، مگر نماز اس کے پیچھے پڑھتے. کیوں؟ اللہ کے رسول نے کہا اگر امت کی وحدت پارا پارا ہو گئی تو برباد ہو جاؤ گے. وہ ظالم بھگتے گا خدا کے ہاں اگر وہ بے وقتی نماز پڑھائے نا. لوگوں نے کہا حضور ہم کیا کریں؟ فرمایا گھروں میں صحیح وقت پر پڑھ لینا، مگر ان کے ساتھ پھر جا کر نماز پڑھ لینا، ایک فرض ہو جائے گی. ایک ذرا اللہ کے رسول کے اور یہ شیعہ سنی میں سب نے مولانا کی کتاب بھی آپ دیکھ رہے ہیں جو فقہ جعفریہ پر لکھی ہے، 37 حدیثیں سہار احسان کہ شیعہ کو بلا تقیہ سنی کے پیچھے نماز پڑھنی چاہیے، اور یہ صرف جائز نہیں فضیلت ثواب ہے، اس میں الگ نہیں پڑھ سکتا، الگ اگر پڑھا ظلم کرتا. اور سنی کو نہیں چاہیے کیونکہ میں نے شیعہ جماعت قرار نہیں پڑھنا. جب معتمر عالم اسلامی کا پہلا اجلاس ہوا، جب یہ اسرائیل قائم ہوا، تو مفتی اعظم سے سید امیر حسینی رحمۃ اللہ انہوں نے بلایا علماء اسلام کو، شیعہ بھی تھے، تو آقا شرف الدین حسینی بھی وہاں تھے. نماز کے لیے انہوں نے مفتی صاحب نے ان کو آگے کہا، سنیاں نے بن کے دیے، انہوں نے کہا اگر تم لوگ مل کر نماز نہیں پڑھ سکتے تو یہود کو کیا جواب دو، کیا یہودیوں کا مقابلہ کر رہا، وہ دیکھیں نماز بھی نہیں مل کر پڑھ. تو 37 حدیثیں ہیں جن کا مولانا نے حوالہ دیا شیعوں کی کہ نماز جو ہے شیعہ سنی کو ملے. یہ خود رسول اللہ کہہ گئے کہ بے وقت پڑھیں گے، کانٹ چھانٹ کر پڑھیں گے، ورنہ تم پیچھے پڑھنا پوری پڑھائیں گے تو ان کو بھی ثواب ملے گا تمہیں بھی، اگر نہیں ٹھیک پڑھائیں گے گناہ ہونے ہوگا تمہیں ثواب ملے گا. وحدت کتنی مقدم، ٹکڑے نہیں ہونا، ایک رہنا. مسئلہ آ گیا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام لوگ ظالم حاکم بھی ہوں گے، وہ اگر جہاد کریں، دشمن عالم اسلام پر ہمرا آور ہو جائے، وہ جو ہجوم کرے ہمارے علاقے میں گھسا ہے، جیسے عراق میں آ گیا، لبنان میں آ گیا، تو کیا ہم دیکھتے رہے کہ حکمران جو ہے وہ ظالم ہے، یہ امام وقت معصوم نہیں ہے، جہاد نہ کرے. تو خود امام علی رضا علیہ السلام کا آپ دیکھ رہے ہیں کافی میں آپ نے فرض، حالانکہ اس وقت عباسی تھے ظالم، اور کیسی زیادتیاں آپ نے فرمایا تم نے عباسیوں کو یاد دیکھنا، اگر سرحدوں کی حفاظت نہیں کرو گے اور جنگ نہیں لڑو گے رومی اور کافروں سے، فینا فی دروس الاسلام دروس دین محمد، یہ ظاہری اسلام مر جائے گا تو اصلی دین کہاں رہے گا، کلمہ مر جائے گا دنیا سے، اس لیے نہ دیکھو کہ سنی حکومت کر رہا یا خارجی. میں نے امام محمد بن حسن شہبانی، یہ امام بشنیا کے شاگرد ہیں، بڑی کتاب لکھی غالب مقصود، اس میں لکھتے ہیں کہ اگر کسی علاقہ میں خارجی حکمران برائے نام مسلمان، اللہ کے رسول نے کہا وہ دین سے نکل جائیں گے، امیر المومنین کو ان کے مخالفوں کو سب تو کافر کہتے ہیں، لعنت کرتے ہیں، اور اب بھی یہ سٹیٹس جو ہیں مسجد عمان یہ خارجیوں کی آبادی فرقے کے سلطان ہوا. تو امام محمد لکھتے ہیں اگر خارجی حکمران اور صحیح عقیدہ مسلمان وہاں رہتے ہو مگر کفار حملہ کر لیں تو لوگوں کو اس حکمران کی مدد کرنی چاہیے، فرمایا اس خارجی کی مدد کرو، وہ پھر اللہ رسول کا نام لیتا ہے، خالص کافر آ جائیں گے تو اچھا رہے گا. ذرا میری بات کو توجہ سنا، ہو سکتا کچھ کر بھی ہوں مگر میں بد دیانتی نہیں کرنا چاہتا کہ میں خوش کرنے کے لیے لوگوں کو باتیں کروں. مولانا نے اگر مجھے دعوت دیا تو میں ان اللہ اس کا جواب دے کہ وہ باتیں کہہ دوں جو کل اللہ کے ہاں کہہ دوں کہ میں نے بھائی لوگوں تک صحیح بات پہنچا دی. آخرت کا ایمان جو نا حقیقی، وہ بے شک آپ سنی رہے شیعہ رہے، وہ وہاں کی بات ہے، مگر دنیا میں جب ایک دوسرے سے برتاؤ، دکان پر آپ جاتے ہیں آپ کہہ لیں گے کہ سنی بیٹھا یہ کافر ہے، اس کا دیا میں کیوں کھاؤں، گوشت کیوں خریدوں، نہ نہ رہی وہ مسلم ہے. دنیا میں جو اسلام چاہیے نا وہ صرف اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دو گواہیاں جو دیتا ہے ہر شخص اس کو مسلم کہے گا، جو نہیں کہتا نادان ہے، دین کے ساتھ وہ زیادتی کر رہا ہے،
ان شہادتوں کے بعد مسرت. تو جہاد کا امام علی رضی اللہ علیہ السلام نے فرمایا تم یہ نیت نہ کرو کہ ہم ان ظالموں کی مدد کر رہے ہیں حکمرانوں کا, یہ کرو کہ ہم ان علاقوں کو بچا رہے ہیں تاکہ مسلمانوں کے علاقے بچے رہے. کلمہ تو یہاں چلتا رہے, کفار آ جائیں گے تو کیا بنے. اور حج کے موقع پر آپ دیکھتے ہیں کہ حجاج جیسے آدمی عبد الملک ان کو بھیج دیتا تھا امیر حج بڑھا کر, بڑے بڑے صحابہ ان کے پیچھے پڑ گئے. اور وہاں ابن حجر لکھتے ہیں فضل باری میں کہ اس سے پتا چلا کہ فاسق ہو فاجر ہو خبیث ہو کوئی نامراد ہو اگر وہ حج کا امیر, ہمیں کیا, ہم اللہ کے لیے بات کر رہے ہیں, ہم کیوں چھوڑ دیں. اور میں نے امام خمینی اور دوسرے علماء کے یہ فتوے پڑھے, دل خوش ہوا. انہوں نے کہا اگر کسی شیعہ کو پورا یقین ہے کہ چاند نظر نہیں آئے, آج 9 تاریخ نہیں ذرا حج کی, حج کا دن نہیں ہے, عرفے کا 8 ہے, ظاہر ہے 8 کو تو حج نہیں ہوتا. فرمایا نہیں, وہ اپنی بات کو چھوڑے, جو وہاں کے سنی قاضی نے اعلان کر دیا اس کے مطابق حج کرا. کتنی بڑی بات کہ اسلام کی وحدت کو نقصان نہ پہنچاؤ. وہ جانتا ہے کہ آج نہیں حج کا دن, فرماتے تو اپنی چھوڑ, جس روز کا اعلان وہاں کے قاضی نے کر دیا اس کی پابندی کر. یہ وہ باتیں ہیں جن کی اللہ کے بندے میرے بھائی ضرورت ہے کہ آج مسلمانوں تک ان کو پہنچایا جائے. شیعہ سنی بحث تو میرا نہیں کرتا, وہ حضروں کی بات ہے. آج وہاں تحقیق کرے, اپنی چار دین کرے, ایمانداری سے کریں, جو صحیح عقیدہ نظر آئے اپنا رہے ہیں اس کو بغیر کسی تعصب کے, مگر وہ آگے جا کر فیصلہ ہوگا کہ کون جنت میں جاتا ہے کون نہیں. یہاں جو ہے نا مسلمان بن کے رہنے کی بات, اس میں مولانا بیٹھے اگر غلط میں کافی نکالا, دو گواہیاں کہ اللہ ایک ہے محمد اللہ کے رسول. میں کئی مرتبہ سنیوں سے بٹھا کر کہتے ہیں, میں نے کہا یہاں کہاں لکھا یار کہ چار خلیفوں کو مانو پھر مسلمان ہوگا. یہ تم نے آگے بات چلا دی, انہوں نے بھی چلا دی. ہائی کورٹ میں مقدمہ ہو گیا, وہ محمود احمد رضوی تھے بریلوی عالم تھے, انہوں نے مقدمہ کر دیا کہ شیعہ جو ہے نا یہ آگے پر سے علی نے دیا کرمے میں, انہوں نے اضافہ کر دیا. تو وہاں پیش ہوئے جمیل احمد صاحب اور کئی شیعہ وکیلوں نے کہا جائز صاحب اسلام کا کلمہ پوچھتے ہیں تو وہ ہے لا الہ الا محمد رسول, بات ختم. جو یہ پڑھتا ہم ان کو مسلم مانتے, ان کے ساتھ رشتے ناطے کرتے ہیں, ان کا دوست کھاتے ہیں, ان کو بھائی مانتے ہیں. اور جب بات آگے چلتی ہے کہ شیعہ بننا یہ سنی, یہ بے شک عربی نہیں پڑھتے مگر کہتے ہیں کہ ابو بکر عمر عثمان ان چاروں کو خلیفہ مانو, یہ بھی تو اضافہ کرتے ہیں رسولات پر روک جاتے ہیں. ہم وہاں کہتے ہیں کہ نہیں ان کی بجائے یہ ٹھیک, یہ ہے شیعہ سنی اسلام وہاں ہی ختم ہو گیا. انہوں نے کہا بالکل آپ نے ٹھیک بات کہی یار, مسئلہ سمجھ میں آ گیا کہ اسلام جو ہے نا اس کا کلمہ تو وہی ہے کہ اللہ کو مان لیا, رسول کو مان لیا, وہ شخص بن گیا مسلم, اور سارے مسلمان بھائی بھائی ہاں. نمازیں مل کر پڑھے, بے وقت بھی پڑھائے پڑھے, گناہ ہوگا تو اس کو ہوگا, آپ کو انشاءاللہ نہیں ہوگا, بلکہ اس قربانی کا اجر ملے گا کہ آپ نے ایک افضل چیز کو چھوڑ کر کہا چلو کوئی بات نہیں بھائی ہمارا بھائی پڑھا رہا پڑھے, مگر کرے کون. خود شیعہ آپس میں کہتے ہیں میں اس کے پیچھے نہیں پڑوں گا, ہمارے اہل حدیثوں میں دوسرے گروہ بنے ہوئے آپس میں بھی میں اس کے, یعنی دین کے ساتھ سب نے مذاق بنا بیٹھا. دین کہتا ہے کہ جو مسلم ہے اس کو بھائی مان, اس کے ساتھ اس دنیا میں تو مسلمان والا سلوک کرو, آگے جا کر وہ جہنم میں جاتا ہے آپ کو کیا, اس کو بھی چاہیے تحقیق کرے, نہیں کرتا بھگتنے گا. یہاں نہ ساتھ ڈالے یا ایک ہو جائے, سب ملل اب ملت انگیز, ملت ایک خدا نے بنائی تھی, ہم نے اس میں سے 100 ملتیں بنا لی. بڑے سارے خود شب خون ریختی, اپنے قلعے میں ہم نے خود درارے ڈال دی, وہ شیعہ بن گیا وہ سنی, بڑے آرام سے کفار ہمیں مٹا رہے ہیں. یہ افغانستان میں بربادی آپ کو علم ہے, طالبان سنی تھے اور سخت قسم کے, مولانا رشید احمد بہانیہ مرحوم ہو گئے, انہوں نے لکھ دیا کہ مذہب شیعہ آگ لگا دی, متصب ہو گئے شمالی اتحاد والے ایرانیوں کے ساتھی جو ان سے قسم کی داری, نتیجہ کیا نکلا, ملک برباد ہو گیا. عراق میں اب وہ کوشش کر رہا ہے امریکی کہ شیعہ سنی جنگ کرا دی جائے, مگر وہاں لوگ عقل سے کام رہے ہیں. لبنان میں بڑی کوشش کی کہ حسن نصر اللہ کو شیعہ, وہاں بھی یہ جادو نہیں چلا. تو خدا کے لیے کفار کے ان حرب اور چالوں کو سمجھو, اس دنیا میں مسلم ہونے کی حیثیت کم قدم جانو, آخرت کی فکر ہر شخص اپنی کرے, وہ ریسرچ کرتا رہے, مگر یہاں جو شخص کہتا ہے نا کہ میں اللہ کو مانتا رسول کو, اس کے بارے میں ذرا دل میں آپ نہ کر رکھے کہ یہ مسلم نہیں ہے. کیوں مسلم نہیں, اور آپ کیا مطالبہ کرتے ہیں اسے, مسلم مانے اسے. اور میں مولانا کی موجود میں کہہ رہا ہوں, جب کافی میں نے پڑھا, وہ ناسمی جو دشمنی کرنا ہے بیس سے دین سمجھیں, ان کے بارے میں امام علیہ السلام سے پوچھا, اب آپ کے عقیدہ میں تو کافر ہے, امامت ماننا تو گزارا, وہ تو ویسے ان کی جد بھی کرتا ہے, ان سے عداوت رکھتا ہے, اس کو دین سمجھتا, مگر جب پوچھا گیا کہ باپ مر گیا اور ناسبی تھا
کیا میں اس کی طرف سے حج بدر کر سکتا ہوں؟ اب امام نے کیوں نہ کہا کہ وہ ہمیں نہیں مانتا تھا، کافر تھا، اس کی طرف سے حج کیوں کرنا؟ کیوں کہا؟ اور یہ سارے شیعہ فقہا نے کہا کہ بالکل ٹھیک ہے، باپ کی حد تک یہ بات ٹھیک ہے کہ وہ ناسی مرے تو اس کی طرف سے حج بدر کرو. کیا فائدہ اس کی طرف سے حج بدر کر؟ خدا کے لیے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. کفر بھی ہے، یہ ایک قسم کا نہیں ہے. جو کہتے ہیں نا کافر، ٹھیک ہے اگر کہتا ہے فلاں کافر، یہ بات غلط بھی نہیں، علماء فتوے دیتے ہیں، مگر کفر دونا کفر، کفر میں بھی مدارج، بیمار ہے کہ صرف نزلہ بیمار سے، وہ بھی ایک کینسر ہے، وہ بھی مر، کتنا فرق ہے ان دونوں. ایک کفر ہے سرے سے اللہ کو نہ مانے، یہ انتہا درجے کا کفر. ان کا ذبیحہ خدا نے حرام کر دیا، ان کی بیٹیوں سے نکاح حرام کر دیا. ایک کفر ہے رسول کا کہ رسول کو نہیں مانا، اس کا درجہ اس سے کم ہو گیا. قرآن میں آ گیا کہہ رہے کتاب کی لڑکیوں سے وہ اپنے دین پر بھی رہے. شیعہ حضرات کہتے ہیں نکاح متا، دوسرے کہتے ہیں دوسرا نہیں، مگر ان کا نکاح جائز کر گیا، مشرکوں کا نہیں کیا، اہل کتاب کا کر دیا، بطور متا ہو یا دائمی ہو اجازت دے دی کہ یہ اس سے ہلکا کفر ہے. اور یہ امامت کا کفر یا صحابہ کا کفر کو کوئی نہیں مانتا. اگر یہ اس درجے کا ہوتا تو امام علیہ السلام یہ نہ کہتے کہ ناسبی باپ کی طرف سے تم حج بدل کر لو. تو میں کتنا بے ایمان تھا، ٹھیک ہے وہ عذاب نہیں کرنی چاہیے، مگر اسلام سے تو یار خارج نہیں ہوا، مسلمان ہے، حج بدر اس کی طرف سے کرو. اب باب الحج نکال لینا اور پڑھا دینا کہ کہا نہیں امام نے کہ ناسبی باپ کی طرف سے حج کرو. دشمن اہل بیت ہے، صرف یہ نہیں کہ امام سے نہیں مانتا، علانیہ کہتا کہ میں ان کو برا کہتا ہوں، ان سے عذاب رکھوں، ان کی طرف سے حج بدر کا کیا مطلب؟ کیا میری بات کا کہ ایک اسلام ہے جو اللہ کی عدالت میں ڈانٹا جائے گا، یہ شخص کی تحقیق کیا تھی؟ وہ ہر شخص والا تحقیق کریں گے. ایک اسلام ہے قانونی اور ظاہری کہ دنیا میں ہم کس کو مسلم مانے، اس کے لیے اس کے سوا کوئی چیز نہیں ہے کہ وہ اللہ کو مانے اور رسول کو مانے. جو یہ کہے گا وہ شیعہ ہو، وہ سنی ہو، وہ بھابی ہو، قانون اسلامی کے مطابق وہ مسلم ہوگا. کوئی شخص اس کو اسلام سے نہیں نکال سکتا، جو نکالتا وہ خود ظلم کرتا، دین سے جاہل اور بے خبر ہے. اللہ کی وحدانیت اور رسول اللہ کی نبوت کی شہادت کے بعد وہ دائرہ اسلام میں آ جاتا. آپ لوگ اس کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ مسلم ہے وہ مومن ہے، چلو یہ بھی اس طرح استعمال کرتے رہے کہ آگے جو ہے وہ مومن کا مسئلہ ہے، یہاں مسلم کا مسئلہ، مسلم کا ضرور سمجھنے، آگے کی بات میں نہیں کرتا. تم وہاں مومن بنے رہو، وہاں اپنا ثابت کرے ہم مومن ہیں، وہ آخرت کی بات ہے. یہاں کیا چاہیے مسلم، کہ مسلم ہے یہ نہیں، اللہ رسول کو مانتا ہے نہیں، مسئلہ کو سمجھ رہا ہے یہ نہیں، آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، وہ الگ بات ہے. یہاں صرف مسلم، مسلم ہے سینے سے لگائے، محبت کرے، نماز ہو رہی ہے شامل، حج کرا رہا ان کا امام وہاں ساتھ میں. یہ فتویٰ جو میں نے شیعہ علماء کا بتایا سب جا لکھا ہوا کہ اگر آپ سمجھتے بھی ہیں کہ چاند کی رویت جو ہے یہ غلط کہہ رہے ہیں، چاند نہیں لگ رہا، آج ہے آج عرفہ کا دن، لوگوں کہتے ہیں چھوڑو اپنی بات کو، جب سارے مسلمان اس قاضی کے کہنے کے مطابق کر رہے ہیں تم نے کیوں نہیں حج کرو، ساتھ کرو. اور میں گیا حج پر بڑی خوشی، پہلے بھی کیا کئی مرتبہ، مگر میں دیکھتا تھا شیعہ دوست نکل جاتے نماز کے ساتھ شامل، اس مرتبہ کے سب صفے صفے میں کھڑے تھے، ہاتھ چھوڑے ہوئے ساتھ ہی پڑھ رہے، دل خوش ہوا کہ کم از کم امام نے خمینی رحمتہ اللہ نے یہ تو اچھا کام کیا، انہیں سمجھا دیا کہ یار ہاتھ لٹکا کر پڑھ لو مگر ساتھ ہی پڑھو، کیوں نکل جاتے ہو، خواہ مخواہ دنیا کو دکھاتے ہو کہ اللہ کے گھر میں بھی ایک نہیں آئی. تو اللہ کے لیے یہ باتیں چھوڑے، جو باتیں ہیں نا مسلمان رہنے کے لیے ان کو آپ مقدم سمجھیں، کہ اللہ اور اس کی توحید اور رسول کی رسالت کی گواہی کے بعد لوگ آپس میں بھائی. اب ذرا آپ دیکھیں، میں نے وہاں بھی رجام اختتام میں یہ کہا کہ خاندان رسالت کے اس احسان کا مسلمان کوئی افزانہ نہیں دے سکتا، بڑی قربانی کی کہ سمجھتے تھے کہ ہماری حق تلفی ہوئی، مگر امیر المومنین کے ساتھیوں نے کوئی بغاوت نہیں کی، کوئی شرارت نہیں چھیڑی، مشورہ مانگا ہے وقت کے حکمرانوں اور خلیفوں نے، جانبداری سے مشورہ لیا، وہ سارے لاگل بڑھایا موجود اس میں اسلام کی بہتری ہے، کوئی بخل نہیں کیا، تحفظ نہیں رکھا کہ میرے ساتھ یہ لوگ ایسا کرتے ہیں، میں کیوں ان کو مشورے دیے، دل پر خیر خائی کی ہے، نمازیں ان کے ساتھ پڑھی ہیں، کتابیں بڑھی بہار انوار آپ پڑھے، نماز سے میرے منہ میں انکار نہیں کیا، بالکل ساتھ پڑھتے تھے جیسے مولانا کہتے ہیں کہ پڑھا کرو سنیوں کے ساتھ، اسلام کے اتحاد کی خاطر چھوڑا نہیں، ہر جگہ ساتھ دیا. اور امام حسن علیہ السلام کا تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ تو پھر بھی بہت بڑا خراب ہو گیا تھا پہلوں کی نسبت بھی، مگر انہوں نے پھر بھی قربانی دے دی کہ اگر میری سلطنت چھوڑنے سے مسلمان متحد رہ سکتے ہیں، خانہ دنگی سے بچ سکتے ہیں. تو یہی بات علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ مریم تو ایک لحاظ سے علیہ السلام معزز ہے، محترم ہے، جیسے میرے بھائی بلوچ صاحب کہہ رہے عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ مریم کی نسبت عیسیٰ بھی
کب سے نسبت حضرت زہرا دی؟ اور فاطمہ علیہ السلام تو تین وجہ سے محترم، باپ ہے تو خاتم الانبیاء، خامد ہیں وہ اولیاء کے سردار، اور بیٹے ہیں دو، مادریا مرکز پرکارش، مادریا قافلہ سالارش، آن یک شمع شبستان حرم، حافظ جمعیت خیر العلماء، رسول اللہ کی امت کی وحدت کو بچانے کے لیے، ورنہ کر دیتے کہ میں کیوں اس شخص کی حکومت ہوں، نہیں اگر یہ دینے سے بھی مسلمان بے اتفاقی سے بچ سکتے ہیں، تا نشین ذات سے پیکاروں کی تخت پشت پادر برسر تادر، تخت و تاج کو ٹھوکر مار دی، مسلمانوں میں خانہ جنگیری پسند، حالانکہ جس قسم کا اسلام اس وقت تھا سارے جانتے، سنی شیعہ سب جانتے، بہانہ بنانے کی بہو نے بھی پتا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے کیا فرما دیا تھا کہ یہ ملک عزوز ہوگا، معاویہ سے جو حکومت شروع ہوگی وہ ظالمانہ ٹائرنگ کنگن، کوئی اسلامی حکومت نہیں ہوگی، ایک سنی عالم نے مجھے ملا جو کہے کہ اس کی حکومت اسلامی تھی، مگر کیا کیا جاتا، مسلمانوں کا اتحاد برباد ہوتا، کفار کو موقع دیا جاتا کہ وہ ملک میں گھسا نہیں، قربانی دے دی، اور امام حسین علیہ السلام کے واقعہ میں جب ایک سادہ دل آدمی پڑھتا ہے کہ امام نے قدم قدم پر کہا کہ اگر تم لوگ مجھے پسند نہیں کرتے تو مجھے واپس جانا، یہ تاریخ میں قدم قدم پر امام نے خور ملا تو کہا بھائی ان لوگوں نے بتایا تھا اگر نہیں اچھا سمجھ میں واپس جا رہا، میدان کربلا میں بھی مرمر صاحب سے کہا، اب ایک آدمی کہتا ہے یار اگر جہاد کے لیے گئے تھے ایسی باتیں تو کرتے، جان بچانے کی توبہ توبہ، جان بچانے کی بات نہیں، جان تو وہ اللہ کے رسول کے سینہ پر کھیل رہے تھے، اس وقت حجرے میں جب گئے امیر المومنین علیہ السلام اور انہیں سرما رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیکھا حضور کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو جاری، پوچھا اللہ کے رسول کیا معاملہ، یار سنت کی حدیثوں سے بیان کر رہا ہوں، حضور نے فرمایا بھی میرے پاس سے ایک فرشتہ اٹھ کر گیا جو کبھی زمین پر نہیں آیا، یہ اتنا ہم معاملہ ہے کہ اس کی تراجری خصوصی فرشتہ آیا، اور اس نے کہا اللہ کے رسول آپ اس بچے سے پیار کر رہے ہیں یہ تو شتر فراد پر شہید کر دیا جائے، یعنی اس وقت اسے بیٹے کو پتا تھا، اس لیے اگر وہ کہتے ہیں واپس جانے دو تو مسئلہ کیا تھا، وحدت امت کی برقراری، یا اگر میرے اس طرح کر رہے ہیں، لوگ کہہ رہے تھے جب وہ ہو رہی ملا کہ جب بعد میں لشکر آنے والے اتنے ہیں اسی کی نسبت یہی بہتر ہے کہ ہم ان سے جنگ شروع کر دیں، فرمایا انی اخر البدا تبل قتال، یہی تو غلط بات ہے کہ میں پیر کر دوں اور لوگوں کو بہانا مل جائے کہ حسین نے شرارے شروع کی، یہ نہیں ہو، باقی لوگوں نے دیکھ لیا کہ جب کوئی بات انہوں نے سرا دی مانی اتحاد کی پیش کر دیا ساری ختم ہوگی، پھر دیکھا کہ آپ کے حوصلے میں کوئی تدلدل آیا، کسی نے آپ کے صبر میں کوئی کوتاہی دیکھی، اب میں اونچوں کو ہسارا اور سوار پائیدار اور تند سیر اور کامیاب، پہاڑ اپنی جا سے ہل سکتے ہیں، حسین علیہ السلام کا ارادہ نہیں ہلا، انہوں نے کہا وہ باتیں یار نانا کی تعلیم تھی کہ امت اس فساد سے بچا، میں کہتا تھا ورنہ تم سمجھتے تھے میں بزدل ہوں، پھر میدان میں رانیاں پڑ رہے تھے کہ اگر تم سمجھتے ہو نا کہ وہ بزدلی کی باتیں غلط سمجھتے تھے، وہ تو صرف دین اسلام کی حفاظت کے لیے کہ کم از کم ظاہری اسلام چلتا رہے، مگر جب تم نہیں مانا تو اب سن لو، ان کان دین محمد لم یستقم الا بقتلی یا سیوف و قذول، اگر میرے مرے کے بغیر میرے قتل کے سوا اسلام نہیں بچتا تو بارو میرے اندر گھس جاؤ، کرو اپنا کام، مجھے اپنے ارادے سے کون پھیر سکتا، کسی میں جرت ہے کہ حسین کو متضرر کر دے، تم نے نادان و رحم کو میری ان پیشکشوں کو اس پر محمود کیا کہ میں جان بچانے کے لیے کہہ رہا ہوں، میں نے آخری حد تک کوشش کی کہ میری وجہ سے کرما گو میں کوئی شرارت نہ تھی، میدان کربلا میں بھی لوگ کہتے تھے کہ پیچھے جو لشکر آ رہا ہے ان گنتے وہ تو بہت ہے، ان سے ہی شروع کر دیں، بندہ نے یہی تو یہ ظالم چاہتے کہ میں شروع کر دوں اور یہ جواب پیدا کر رہے کہ اس نے بھائی اقتدار کی، تو یہ سارے حوالے جب میں نے مختصر دیے اس سے آپ کے سامنے یہ بات آئی کہ خاندان رسالت نے ہر مرحلہ پر اپنے ہر حق سے دستبرداری کو قبول کیا، مگر کوشش کی کہ رسول اللہ کی امت میں اختلاف اور انتشار پیدا نہ ہو، لوگوں کی اپنی بدقسمتی تھی کہ وہ نہیں اس طرف آئے، ورنہ انہوں نے کوئی کمی نہیں چھوڑی، اب جو ان کے شیعہ اور شیعہ مولانا بیٹھے ہیں آپ کو جانتے ہیں، مشاجرت بھی ایک رفع جنازے کے ساتھ لوگ چلتے ہیں، کوئی آدمی رخصت ہونا چاہتا ہے وضع کرنے کے لیے ساتھ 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 چلنا، مشاجر شیعہ اس سے نکلا، اب شیعہ کون ہے جو اہل بیت کے ساتھ اقوال افعال میں چلے، وہی کام کرے وہی باتیں کرے جو اہل بیت نے کی، اگر کوئی شیعہ کہلاتا ہے نہ اس کی گفتگو اہل بیت سے ملتی ہے نہ اس کا عمل ملتا ہے، بالکل جھوٹا، میں نے امام محمد باقر علیہ السلام کا پڑھا، شاگرد نے کہا کہ امام
ہم تیرے موالی ہیں، تو اسے محبت رکھتے ہیں، ہمارے علاقے میں شیعہ ہیں، وہ کہتے ہیں ہم اہل بیت کے محب ہیں، یلمون بالماس، مگر گناہ کرتے جاتے، نہ نماز پڑھتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، بے انصافیاں کے. امام نے فرمایا انہم کذابو، بالکل جھوٹے ہیں، لا تلنا بمغارن، وہ ہمارے شیعہ نہیں ہیں، جھوٹ بولتے ہیں. ہمارے شیعہ ہوتے، ہمارے شیعہ کا یہ کردار، شیعہ تو مانیں گے دیتا کہ ساتھ ساتھ چل رہا، اگر وہ ہمارے ساتھ ساتھ چل رہا قول و فعل میں وہ شیعہ، ورنہ کوئی نہیں. مفتی جعفر حسین مجدد لکھتے ہیں شرح نہج البلاغہ میں کہ امیر المومنین علیہ السلام اپنے زمانہ ہے حکومت میں تشریف فرما تھے، تو کمبر نے آ کر اطلاع دی کہ آپ کے کچھ شیعہ ملنے کے لیے آئے. آپ نے نظر دوڑائی تو دیکھ کر فرمایا جاؤ نے کہہ دو تم علی کے شیعہ نہیں ہو، نہ ان کے ماتھوں پر سجدوں کا کوئی نشان نظر آتا ہے، نہ روزوں کی وجہ سے ان کے پیٹ جو ہیں وہ چپکے ہوئے ہیں، یہ کون سے میرے شیعہ، ایسے شیعہ ہوتے. تو اللہ کے لیے آپ یہ بحث اور جھگڑے نہ کریں، شیعہ بنے صحیح مانوں، جو ائمہ اہل بیت نے کیا نا وہ کریں، جو ان کا طریقہ. اب کیا مولانا نے اصلاح رسوم لکھ دی بیچاروں نے، ادھر ادھر سے بارش ہو رہی کہ یہ تو وہابیت ہے. اور غریب کہتا بھائی جو اہل بیت نے کیا وہ کرو، جو انہوں نے نہیں کیا نہ کرو. اس پر طوفان برپا کے نہیں، یہ مرا کر رہا غلط کر رہا. اللہ خوش رکھے، میں اپنی بات ختم کر دو، آپ آ گئے ساجد نقوی صاحب نے بالکل ٹھیک ہے، میں ان کا میری بات کون. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہیں بس میں نے بات جو ہے نا اپنے بھائیوں تک پہنچا دی، یا معاشر المسلمین یا اخوت الاسلام، میرے محترم آ گئے ساجد نقوی صاحب، میں نے ان کے والد گرامی کا بھی حوالہ آپ کو دیا کہ وہ حدیقہ سلطانیہ کا ترجمہ اور مولانا کی اصول شریعہ اگر میں نہ پڑھتا اللہ گواہ میں آپ کی محفل میں کبھی نہ آتا. دو شیعہ میں نے دیکھے تھے، ان کی کتابیں پڑھی تھی، میں جانتا ہوں اسلام کے ساتھ ان کا اللہ کی قسم کوئی تعلق نہیں، نہ وہ خدا کی توحید ہے ان کے پاس، نہ کوئی بات اپنا جعلی دین بنایا ہوا. یہ کتابیں تھیں جن سے مجھے کچھ تسلی ہوئی کہ یار یہ اسلام سے باہر نہیں نکلا ہوا گروہ، اسلام کا گروہ توحید کو مانتے ہیں، اور توحید ہے باری تعالیٰ بھی ایسی پاک اور صاف کہ جس نے کسی شرک کی ملاوٹ نہیں، کوئی تشبیہ نہیں، کوئی تمثیل نہیں، خالص تنزیہ تھی. ان دو کتابوں کی وجہ سے میرے دل میں کچھ رغبت پیدا ہوئی، میں پڑھا. ٹھیک ہے میں اب بھی کوئی شیعہ نہیں ہوں، نام کسی گروہ سے چلے، میں صاف کہتا ہوں، وہاں بھی میرے تقریریں ہوتی ہیں، آپ نے پہلے بھی سنی ہے. میں کہتا ہوں میں ٹھیک ہے یہ مسجد اہل حدیث کی ہے، مگر میں اہل حدیث نہیں کہہ رہا تھا، وہاں بھی ممبر پر کہتا ہوں کہ اگر تم سمجھو نا کہ میں صرف آپ لوگوں کی جو باتیں وہ دہراؤں یہ نہیں ہوگا، میں اپنے علم کی بنا پر جو باتیں صحیح سمجھتا ہوں، جن کا میں نے اللہ کے ہاں جواب دینا وہ کہوں گا. ہر شخص کو یہ حق ہے وہ مجھ سے دلیل کا مطالبہ کرے، اس دلیل کو پس لے، باقی اگر وہ کہنا میری خواہش کے مطابق بات کرو تو نہیں ہوگی. اسی لیے میری اس مسجد میں جمعہ کی نماز میں ماشاء اللہ شیعہ دوست بھی ہوتے ہیں، بریلوی ہوتے ہیں، دیوبندی ہوتے ہیں. میری دعوت ہوئی ہے جو میں نے آپ تک پہنچا دی کہ جو ایمان ہے آخرت کا معاملہ وہ وہاں کے لیے الگ تحقیق کریں، جو اسلام ہے کہ ظاہری مسلم ہونے کے لیے جو بات ہے کہ اللہ کی وحدانیت اور رسول کی رسالت کی گواہی اس کو کافی سمجھیں. اور جن جن جماعتوں میں یہ بات ہے وہ سارے، نقوی صاحب کے بارے میں مجھے خوشی ہے کہ مدرسہ عمل میں یہ بھی شریک ہے، الحمدللہ سارے گروہ وہاں اکٹھے ہیں. یہی میں کہہ رہا ہوں کہ یہ زمانہ جو ہے اختلافات کو اچھالنے کا نہیں، پوری دنیا کفر جو ہے وہ متحد ہو گئی ہے کہ ہمیں مٹا دے. اس لیے اگر ہم نہ سمجھے، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے. انہوں نے تو کہا تھا ہندوستان والوں ہمیں اسلام والوں کو چاہیے، تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں، پوری دنیا ٹوٹی ہوئی ہے کہ مسلمانوں کو ختم کر دیا جائے. تو امام علیہ السلام نے جیسا کہ رضا علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ ظاہری حکمران جیسے عباسی اگر دشمن حملہ آور ہو جائیں تو جہاد کریں، فرمایا بھائی ان کی خاطر نہیں کرنا، اسلامی علاقے کو بچانے کے لیے کرنا. فیننا فی دروس الاسلام دروس دین محمد، یہ ظاہری بھی اسلام بھی مٹ جائے گا تو حقیقی دین پھر کہاں رہے گا. اس لیے یہ جو ہے نا ظاہری جستہ حد تک بھی یہ سارے دوست ایک جگہ ہو جائیں، کفار سے مقابلہ میں متحد ہو جائیں، یکشو توحید را مشہود کن، رائے بشرا اعظم الموجود کن. آپ ایک خدا کو ماننے والے ہیں، ایک کتاب کو ماننے والے ہیں، ایک رسول کو ماننے والے ہیں. اللہ کے لیے اپنے اختلافات کچھ مدد کے لیے ملتوی کر دیں، علمی حد تک علماء اپنے دائرے میں بحث کرتے رہیں، ورنہ پورا عالم اسلام متحد ہو جائے، اسی میں ہماری بقا کا سامان ہے، ورنہ بربادی میں اب کوئی کسر نہیں ہے. کوئی اندھا یا آنکھوں کا جانتا نہیں، ورنہ ساری دنیا کو نظر آ رہا ہے کہ کفار کوئی کسر نہیں چھوڑ رہا ہے مسلمانوں کو مٹانے کے لیے. تو میں شکر گزار ہوں مولانا کہ انہوں نے مجھے دعوت دی اور میں آپ کی خدمت میں اس حالت میں بھی حاضر ہو گیا. اللہ میری اس گفتگو کو قبول فرمائے.
اور میرے اور آپ سب کے سینے میں عالم اسلام کا درد پیدا کرے، اور ہم نے اتحاد اور وحد جو اللہ تعالیٰ اس کو مستحکم کرے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالیٰ علی عبداللہ ورسولہ خاتم النبیین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ میں آپ کا احسان مولانا سے مراد ہاں، سوال کیا تھا؟ بسم اللہ تعالیٰ، سوال لکھا میرے بھائی نے، قبلہ ارشاد فرمائے کہ شیعہ کا جنازہ اہل سنت پڑھ سکتا ہے جو نکاح کے ٹوٹنے کا فتویٰ دیتے ہیں، اس کے بارے میں ارشاد فرمائے۔ میرے اپنے شہر کی بات ہے کہ نام تھا اہل سنت، اس نے ایک شیعہ دوست کا جنازہ پڑھ دیا تو دوسرے علماء نے فتویٰ دے دیا کہ اس کا نکاح ٹوٹ گیا، اس امام کا ٹوٹ گیا، یہ دوبارہ تجدید ایمان کرے اور اپنا نکاح۔ میرے پاس آئے، میں نے کہا یار کیوں اس غریب کا نکاح ٹوٹنا، اور شیعہ کا میں نے اس وقت پھر حوالہ دیا کہ آؤ میں حدیث سے تمہیں ایک شیعہ کا حوالہ دوں، جو اتنا بدنام ہے کہ سنی علماء کذاب کے علاوہ اس کا ذکر نہیں کرتے، ہار ساگر کا ذکر جب کرتے ہیں کہتے کذاب تھا، رجب کا قائل تھا، انتہا درجے کے سخت کلمات کہتے، مگر اس کے مرنے کا وقت آیا تو اس نے کہا میرا جنازہ گورنر کوفہ صحابی عبداللہ بن یزید ختمی پڑھایا، انہوں نے جنازہ پڑھایا صحابی رسول نے، انہوں نے اس کو لحد میں اتارا، پاؤں کی طرف سے سال کر کے داخل کیا، کہا یہی سنت۔ میں نے کہا حدیث ابھی نکال کر دیکھو، اتنا اعلانیہ بدنام شیعہ اس کا ساتھی جنازہ پڑھا رہا، اس کا نکاح نہیں ٹوٹا، کیوں کہتے ہو ایسا؟ بھائی مسلم ہے بھائی، اب پڑھا کرو، نکاح کیا ٹوٹنے جب پتا چلے ہمارے بھائی پڑھو، یہی تو میں آپ کے سامنے چلاتا رہا ہوں، اگر کوئی نہیں سمجھ سکا اگر اللہ تعالیٰ ہدایت دے، جنازے بھی پڑھو، نمازیں بھی پڑھو، آخرت کا معاملہ اللہ پر چھوڑو، جو نہیں صحیح تحقیق کرے گا خود ہی بھگتے گا۔ جس نے تلاش حق میں کمی نہیں چھوڑی، اس کے بعد جو کچھ بھی نتیجہ اس کے سامنے آئے ان شاء اللہ اللہ رحیم اور عادل ہے ظلم نہیں کرے گا۔ اگر اس نے تعصب چھوڑ کر ایمانداری سے تلاش حق کیا تو اول تو اللہ تعالیٰ ہدایت ہی دے دے گا، اگر کوئی ایسا ہی بد نصیب کہ نہیں کوئی موقع ملا تو ان شاء اللہ اس پر اپنی رحم سے فضل فرمائے گا، سزا نہیں ہوگی۔ تو جنازے پڑھا کریں، نکاح کو ٹوٹنا نکاح بھی آپس میں کریں، آپ بچیاں ان کو دیں، وہ آپ کو بچیاں دیں، تو تاوے بڑے ہوئے، کوئی اس میں مان نہیں، شرارتی لوگوں کی باتیں، کوئی عمل بھی قابل قبول نہیں جس کے دل میں ریتی مبر نہیں۔ بالکل میں بھی یہ کہتا ہوں اللہ کے رسول علیہ السلام کا یہ فرمان صحیح مسلم ہے کہ امیر المومنین نے فرمایا اس اللہ کی قسم ہے جس نے دانوں کو اگایا اور جس نے جانوں کو پیدا کیا، اللہ کے رسول نے مجھے یہ فرما دیا تھا کہ تجھ سے بغض نہ کرے گا سوائے منافق کے، اور تجھ سے محبت نہ کرے گا سوائے مومن کے۔ یہ بالکل حق ہے، مگر اس دنیا میں بغض کر رہے ہو بے ایمان، مگر وہ میرا فتویٰ جو میں نے کافی میں سے پڑھا نا اس کو ذہن میں رکھا کہ ناسبی جو اعلانیاں بوجھ رکھتے تھے امیر المومنین پر لعنت کرتے معاذ اللہ، ان کے بارے میں امام نے کیا کہا؟ امام علیہ السلام سے جب پوچھا کہ میرا والد فوت ہو گیا تھا ناسبی، میں اس کی طرف سے حجے بدل کروں؟ اے عام سننے کی بات نہیں، ناسبی یہی جس کے بارے میں آپ پوچھتے ہیں، وہ وہاں منافق ہے جہاں مسلم ہے، کلمہ پڑھ رہا ہم نہیں اس کو کافر کہیں گے، اگر کفر ہے تو وہی کفر دونا کفر، کوئی کفر بہت سخت درجے کا ہے کوئی ہلکا، یہ سارے اہل اسلام آپس میں بھائی بھائی بن کر رہے ہیں۔ تو میں شکر گزار ہوں ان دونوں سوالوں سے، کچھ اور وضاحت ہوگی، اللہ ہمیں ایک ہونے کی توفیق۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔